Hello friends, welcome to PK Technical World. Friends, today my topic is about child labor. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को चाइल्ड लेबर के बारे में बताऊंगा और इसके अलावा जितनी भी इससे रिलेटेड टॉपिक्स हैं उनको आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा। दोस्तों आज के हमारे टॉपिक्स होंगे चाइल्ड लेबर इज़ अ सोशल प्रॉब्लम according to UNICEF. What is the definition of child labor according to UNICEF? And reasons of child labor, types of child labor in Pakistan, why child labor in Pakistan, how to stop चाइल्ड लेबर। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले आते हैं चाइल्ड लेबर इज़ अ सोशल प्रॉब्लम। Child labor is a social problem. Child labor is a social problem of Asia, Africa, and third world countries or developing countries in all over the world. It is socially accepted crime. दोस्तों चाइल्ड लेबर एक सोशल प्रॉब्लम है। कौन कौन से ममालिक का, एशियन ममालिक का, अफ्रीकन ममालिक का और जितने भी दुनिया में थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं और जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, इन सब ममालिक में ये प्रॉब्लम पाया जाता है। ठीक है, ये एक सोशली एक्सेप्टेड क्राइम है। ठीक है, सारे मुआशरों में जितने भी मुआशरे हैं दुनिया में उन सब में इसको एक क्राइम माना जाता है। ठीक है, डिस्क्रिप्शन की तरफ आते हैं। टुडे वी आर facing a lot of social problems, but some are very common in our countries which are destroying our societies and our economy of our country. दोस्तों आज के दौर में हम बहुत से सोशल प्रॉब्लम्स में मुब्तला हैं, जैसा कि करप्शन है, पावर्टी है, लिटरेसी रेट है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, जो कि हमारे मुआशरे को डिस्ट्रॉय कर रहा है, जो कि हमारे जो लाइफ स्टाइल है उसको डिस्ट्रॉय कर रहा है। खाना पीना है, जितना भी हमारा जो रहन सहन की जो इम्पोर्टेंट माशरती हमारी ज़िंदगी है उसको डिस्ट्रॉय कर रहा है, उसको इफ़ेक्ट कर रहा है। इसके अलावा हमारी जो कंट्रीज़ का इकॉनमी है उसको भी इफ़ेक्ट कर रहा है, डिस्ट्रॉय कर रहा है। ठीक है, फॉर एग्ज़ाम्पल जो हमारे माशरती प्रॉब्लम हैं उनमें से सबसे पहले है करप्शन, दूसरे नंबर पर है पावर्टी, इसी तरह लिटरेसी रेट और पॉपुलेशन ग्रोथ, इसके अलावा टेररिज्म, स्मगलिंग, ड्रग्स अब्यूज़। तो दोस्तों ये सारे के सारे क्या है, ये सोशल प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से हमारा जो कंट्रीज़ हैं, हमारे जो माशरे हैं वो ज़लालत की तरफ जा रहे हैं। ठीक है, इन सब में हाथ बड़े लोगों का होता है। ये जितने भी ये प्रॉब्लम्स क्रिएट किए हुए हैं, ये जो हाई प्रोफाइल पीपल होते हैं उनकी तरफ से ये प्रॉब्लम होते हैं। ठीक है, वो नहीं चाहते कि ये प्रॉब्लम्स हमारे मुआशरे से ख़त्म हो, क्योंकि अगर ये प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाए तो फिर उनकी ग़ुलामी कौन करेगा। उनका जो फंड्स होते हैं, उनके फंड्स होते हैं, वो कैसे वो गवर्नमेंट से निकालेंगे। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं चाइल्ड लेबर की तरफ कि चाइल्ड लेबर क्या होता है। ठीक है, चाइल्ड लेबर, all those works that deprives children of their childhood, their potential and their dignity. दोस्तों चाइल्ड लेबर क्या होता है? वो तमाम काम जो कि एक बच्चे को अपने बचपना से दूर रखता है। ठीक है, बचपना क्या होता है? बच्चे बचपन में क्या करते हैं? वो खेलते हैं, कूदते हैं। ठीक है, स्टडी करते हैं, इसके अलावा इंजॉय करते हैं, अपने बचपन को इंजॉय करते हैं। ठीक है, तो दोस्तों वो तमाम काम जो बच्चा करता है अपने बचपन में, जिसकी वजह से वो बचपन की खुशियों से महरूम हो जाता है, मतलब खेल कूद से, इसके अलावा और जो लाइफ में इंजॉयमेंट होते हैं, बच्चे जो इंजॉय करते हैं, जिससे वो महरूम हो जाते हैं उन कामों की वजह से जो कि
اس کی ایج سے ریلیٹڈ نہیں ہوتی تو اس کو چائلڈ لیبر کہتے ہیں، ٹھیک ہے. دیئر پوٹینشیل اینڈ دیئر ڈگنیٹی، جو کہ اس کو وقار کو، اس کی طاقت کو، اس کی پوٹینشیل کو محروم کرتا ہے. بچہ بچپن میں کیا کرتا ہے؟ سیکھتا ہے. اس کی پوٹینشیل ہوتی ہے یہ کہ وہ سیکھے، اس کی ڈگنیٹی ہوتی ہے کہ وہ کھیلے کودے، ٹھیک ہے، وہ انجوائے کرے، لائف کو انجوائے کرے. اس کا یہ وقار ہوتا ہے جو کہ چائلڈ لیبر کی وجہ سے وہ ان خوشیوں سے محروم ہوتا ہے. اس کے علاوہ ایک دوسری ڈیفینیشن کے مطابق اٹ از ہارمفل ٹو فزیکل اینڈ مینٹل ڈیولپمنٹ. دوستوں چائلڈ لیبر جو ہوتا ہے یہ نقصان دہ ہوتا ہے، ہارمفل ہوتا ہے فزیکل اور مینٹل بنیادوں پر، ٹھیک ہے. جب ایک بچہ بچپن میں ہارڈ ورک کرتا ہے تو اس کا جو فزیکل اسٹیٹ ہوتا ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کی ہڈیاں کمزور ہوتی ہیں، وہ ہارڈ ورک کا قابل نہیں ہوتا، اس کا مینٹل لیول پر ٹھیک نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. یہ وقت اس کی اسٹڈی کرنے کی ہوتی ہے اور وہ سخت کاموں میں لگا رہتا ہے، سخت کاموں میں مبتلا ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ اس کے مینٹل لیول اور فزیکل لیول دونوں کے لیے ہارمفل ہوتا ہے. دوستوں اس کے علاوہ یونیسیف اس کی کیا ڈیفینیشن کرتا ہے؟ یونیسیف مین یونائٹڈ نیشنز انٹرنیشنل چلڈرنز ایمرجنسی فنڈ. دوستوں وہ چائلڈ کو کچھ اس طرح سے ڈیفائن کرتا ہے ایز اینی ون بلو دا ایج آف 18. دوستوں وہ بندہ، وہ پرسن جو 18 کے ایج سے بلو ہوتا ہے، جس کی عمر 18 سے کم ہوتی ہے، وہ چائلڈ تصور کیا جاتا ہے. اب چائلڈ لیبر کیا ہوتا ہے؟ از سم ٹائپ آف ورک پرفارم بائی چلڈرن بلو 18 ایج. دوستوں کچھ ایسے کام جو کہ ایک 18 ایج سے بلو بچہ کرتا ہے، بندہ کرتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو چائلڈ لیبر کہتے ہیں. مطلب وہ کام جو ایک 18 مائنس ایج کے لیے نہیں ہوتے، وہ کام بھی وہ کرتا ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ وہ چائلڈ لیبر کہلاتا ہے، ٹھیک ہے. اب چائلڈ لیبر کے وجوہات کون کون سے ہوتے ہیں؟ پاورٹی. دوستوں سب سے پہلے جو ہے امپورٹنٹ جو ہوتا ہے وہ ہے پاورٹی، غربت. اکثر اوقات بچے جو کام کرتے ہیں وہ غربت کی وجہ سے کرتے ہیں، ٹھیک ہے. دوسرا جو ریزن ہے انمپلائمنٹ آف ایلڈرز. تو دوسری وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس کے والدین جو ہوتے ہیں، ان بچوں کے والدین جو ہوتے ہیں ان کو کام نہیں ملتا، ان کو روزگار نہیں ملتا، جس کی وجہ سے وہ ان کی جو بچے ہوتے ہیں وہ کباڑ جمع کرتے ہیں یا جو ایگریکلچر میں کام کرتے ہیں یا چھوٹے موٹے جو کام ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں. اور اس کا ایک اور بھی ریزن یہ ہوتا ہے کہ اس کے جو ایلڈر ہوتے ہیں وہ کام چور ہوتے ہیں، وہ کام نہیں کرتے، ٹھیک ہے، سارا دن گھر پر پڑے رہتے ہیں، کہتے ہیں کہ کام نہیں ملتا. تو اسی وجہ سے ان کے بچوں کو ناکامن گھر سے نکلنا پڑتا ہے، ان کو کام کرنا پڑتا ہے. تو کیونکہ ان کی ماں ہوتی ہیں، ان کو زندگی مطلب زندگی بسر کرنی ہوتی ہے، کچھ کھانا پڑتا ہے، کچھ پہننا پڑتا ہے، تو اس کے لیے وہ کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تیسرے نمبر پر ہے اوور پاپولیشن. دوستوں جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ہر ملک میں اوور پاپولیشن ہونا، مطلب آبادی زیادہ ہوتی جا رہی ہے، ہر گھر میں 10 4 5 8 بچے ہوتے ہیں. تو جو والدین ہوتے ہیں وہ سارے بچوں کے اخراجات پورے نہیں کر سکتے، ٹھیک ہیں، تو اس لیے وہ کچھ ایک دو بچوں کو جو چائلڈ لیبر ہوتا ہے مطلب کام کے لیے نکالتے ہیں، اس پر کچھ کام کرتے ہیں سیکھنے کے لیے، اس کو گیراج پر چھوڑ دیتے ہیں، اس کو مستری بنانے کے لیے اس کو کام پہ لگائے جاتے ہیں، مطلب ہنر سکھایا جاتا ہے اس کو، ٹھیک ہے. تو چوتھے نمبر ہے ٹریڈیشن آف میکنگ چلڈرن لرن دا فیملی اسکلز. دوستو چوتھے نمبر پر جو ہے یہ ایک امپورٹنٹ
ریزن ہے جو کہ اکثر ہماری جو ٹریڈیشنل معاشرے ہوتے ہیں ان میں یہ کام کیا جاتا ہے کہ ایک بندہ ہے وہ مستری ہے یا ایک بندہ ہے وہ کسی گراج پر کام کرتا ہے، یا اس کے علاوہ جتنی بھی اور سکلز ہوتے ہیں، تو جیسا کہ دکاندار ہوتا ہے ایک بندہ دکاندار ہوتا ہے تو وہ چاہتا ہے کہ ہمارا بچہ دکاندار ہو، وہ فیوچر میں کچھ مطلب بزنس جو ہوتا ہے وہ سنبھالے ہمارا. تو اس کے ساتھ ساتھ ایک مستری چاہتا ہے جو کہ میسن ہوتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہمارا بچہ بھی ہماری طرح اس کے پاس بھی اسکل ہو، وہ بھی اچھی طرح سے جو دیواریں ہیں وہ بنائیں. اور اس کے علاوہ جو ترکان ہوتے ہیں اور جتنی بھی یہ چھوٹے موٹے پیشوں کی جو اسکلز والے بندے ہوتے ہیں وہ اپنے بچوں کو اپنے ساتھ لگاتے ہیں تاکہ وہ بھی یہ اسکلز سیکھ لے. ٹھیک ہے، اکثر اوقات آپ لوگوں کو بازاروں میں دیکھنے کو نظر آتا ہے کہ ایسے بچے آپ لوگ مطلب جو یہ کام کرتے ہیں اپنے والدین کے ساتھ وہ کام سیکھنے کے لیے. ٹھیک ہے، تو یہ ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے. 5 نمبر پر ہے پوٹینشیل الٹریسی. ٹھیک ہے دوستوں، اکثر اوقات جو بچے ہوتے ہیں ان کے والدین الٹریٹ ہوتے ہیں، مطلب ان ایجوکیٹڈ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ سے ان کو جو تعلیم ہوتا ہے، ایجوکیشن ہوتا ہے، ان کو اس کی اہمیت کا پتہ نہیں ہوتا. ان کا جو بچوں کا بچپنا ہوتا ہے، انجوائمنٹ کا ٹائم ہوتا ہے، وہ یہ تصور نہیں کرتے، مطلب اس پر وہ کام نہیں کرتے. اس کی نظر میں یہ کچھ نہیں ہوتا، صرف پیسہ کمانا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ سے وہ اپنے بچوں کا بچپنا جو ہوتا ہے وہ ضائع کرتے ہیں، اور اس کا جو ایکوریٹ پاور ہوتا ہے، ان کے بچوں کا منٹل پاور ہوتا ہے، ان کو وہ ڈسٹروائے کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، فیلیئرز آف لا. لاسٹ ہے فیلیئرز آف لا. دوستوں، ہمارے ممالک میں لا نہیں ہے. ٹھیک ہے، اگر لا ہے بھی تو اتنا پاور نہیں ہے کہ وہ ان بچوں کو سرو کریں. ٹھیک ہے، ان بچوں کی ضروریات پوری کریں، ان بچوں کو ایجوکیشن پرووائڈ کرے، فوڈ شیلٹر پرووائڈ کرے. تو اس وجہ سے ہمارے جو ممالک ہیں ان میں یہ لا فیل ہے، مطلب کام نہیں کرتا. اگر کرتا بھی ہے تو ان کے جو ریزلٹس ہوتے ہیں وہ نیگیٹو آتے ہیں. دوستو، ٹائپس آف لیبر، چائلڈ لیبر. دوستو، یہاں پر میں نے کچھ ٹائپس مینشن کیے ہیں چائلڈ لیبر کے، کہ بچے کون کون سے کام کرتے ہیں. دوستو، اس کے علاوہ بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں، جیسا کہ گھروں میں کام کرتا ہے، چھوٹے بچے کام کرتے ہیں بڑے بڑے لوگوں کے گھروں میں پیسے کمانے کے لیے. تو دوستو، یہاں پر جو مین ہوتے ہیں، جو کہ میری ایکسپیرینس کے مطابق ہیں، جو میں نے دیکھے ہیں، تو وہ یہاں پر میں نے مینشن کی ہے آٹو موبائل ورک شاپ. دوستو، اکثر اوقات جو میری نظر میں جو میں دیکھتا ہوں آٹو موبائل ورک شاپ پر مجھے زیادہ تر بچے نظر آتے ہیں جو کہ بہت کم ایج سے تعلق رکھتے ہیں. دوسرے نمبر پر ہے اسٹریٹ ورک. دوستو، اکثر اوقات جو بچے ہوتے ہیں وہ کباڑ جمع کر دیتے ہیں اور پھر اس کو بیچتے ہیں اپنی روزمرہ زندگی گزارنے کے لیے. تیسرے نمبر پر ہے ہوٹلز. دوستو، ہوٹل میں اکثر اوقات چھوٹے بچے ہوتے ہیں، کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تیسرے نمبر پر ہے ٹیکسٹائل فیکٹری. اکثر جو کپڑوں کے جو فیکٹریز ہوتے ہیں ان میں بھی بچے پائے جاتے ہیں. ایگریکلچر، جو زمینیں ہوتی ہیں بڑے لوگوں کی اور غریب جو کسان ہوتے ہیں ان کے بچے اس میں کام کرتے ہیں. ماربل کٹنگ، جو لاسٹ ون جو میں نے دیکھا ہے وہ ہے بچے ماربل کٹ کرتے ہیں. جو ماربل چپس ہوتے ہیں تو اس کی کٹائی ہوتی ہے، جو اس کی رگڑائی صفائی وغیرہ ہوتی ہیں، یہ سب وہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو دوستوں اس کے علاوہ آپ لوگوں کو اگر کوئی مطلب آپ کی سوسائٹی میں ہے تو آپ لوگ وہ کمنٹ باکس میں منشن کریں. ٹھیک ہے، تو دوستوں اب آتے ہیں چائلڈ لیبر ان پاکستان. چائلڈ لیبر ان پاکستان. پاکستان از امنگز دا ٹاپ 10 کنٹریز ہیونگ ایشو آف چائلڈ لیبر. دوستوں، پاکستان کا شمار ان ٹاپ 10 کنٹریز میں ہوتا ہے جن میں چائلڈ لیبر کا ایشو پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، چائلڈ بلو 5 to 15 آر 40 ملینز. دوستوں، پاکستان میں تقریباً
40 मिलियन बच्चे ऐसे हैं जिनकी उम्रें 5 से लेकर 15 तक हैं। 50% जो बच्चे होते हैं उनकी एजेस 5 से लेकर 9 तक होते हैं, जो कि काम करते हैं अपनी ज़िंदगी को गुजारने के लिए, अपनी इकोनॉमी को बरकरार रखने के लिए। मतलब जो घर के अखराजात होते हैं उनको पूरा करने के लिए वो काम करते हैं, जो कि जिनका कोई और ज़रिया नहीं होता कमाने का, जिनके वालिदैन नहीं होते या वालिदैन काम नहीं करते, या इसके अलावा और भी इश्यूज होते हैं जिनकी वजह से वो काम करने पर मजबूर हो जाते हैं। दोस्तों उसमें 2.7 मिलियन चिल्ड्रन जो होते हैं वो एग्रीकल्चर सेक्टर में काम करते हैं, ठीक है, जो कि किसानों के बच्चे होते हैं या और जो आते हैं कमाने के लिए एग्रीकल्चर सेक्टर में। उसमें से 73% बॉयज़ होते हैं और 27% गर्ल्स होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गई होगी चाइल्ड लेबर इन पाकिस्तान। दोस्तों वाई चाइल्ड लेबर इन पाकिस्तान, दोस्तों बच्चों से मुशक्कत क्यों लिया जाता है पाकिस्तान में, उसकी वजूहात क्या क्या है, कौन कौन सी वजूहात है, कौन सा फैक्टर है जिनकी वजह से बच्चे मजबूर है चाइल्ड लेबर पर, ठीक है, काम करने पर। द पाकिस्तान पार्लियामेंट इज़ द पार्ट ऑफ एलीट क्लास पीपल। दोस्तों पाकिस्तान का पार्लियामेंट जो है, पाकिस्तान के जो बड़े लोग होते हैं जो कि एस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुक़ रखते हैं, पॉलिटिक्स से ताल्लुक़ रखते हैं, पार्लियामेंट मतलब जितनी भी बड़े लोग होते हैं, दे पे नो टैक्सेस। दोस्तों ये टैक्स नहीं देते और ये नहीं चाहते, एंड दे डोंट वांट टू मेक एनी चेंज इन द सिस्टम। दोस्तों ये नहीं चाहते कि मुल्क से पॉवर्टी ख़त्म हो जाए, चाइल्ड लेबर ख़त्म हो जाए। दोस्तों ये क्यों नहीं चाहते, ये इसलिए नहीं चाहते कि अगर मुल्क से पॉवर्टी ख़त्म हो जाए, वो टैक्स दे और वो उस टैक्स का हुकूमत सही इस्तेमाल करे और मुल्क से गुर्बत का ख़ात्मा हो जाए, चाइल्ड लेबर का ख़ात्मा हो जाए, तो फिर उनका काम कौन करेगा, उनकी फैक्ट्रियाँ कौन चलाएंगे, उनकी एग्रीकल्चर लैंड कौन संभालेंगे, उनका जो घर के काम होते हैं वो कौन करेंगे। दोस्तों ये नहीं चाहते, ठीक है। आप लोगों ने खुद एक्टिव रहना होगा, अपने बच्चों को पढ़ाना होगा, आप लोगों ने काम करना होगा, मेहनत मजदूरी करनी होगी, अपने बच्चों को पढ़ाना होगा, उनको मुकाबले के लिए आप लोगों ने तैयार करना होगा, ठीक है। तो दोस्तों ये था मेन रीज़न। दोस्तों दूसरा जो रीज़न है वो है नो लॉ आर एनफोर्स्ड। दोस्तों पाकिस्तान में कोई कानून नहीं है, किसी के लिए कानून नहीं है, सिर्फ और सिर्फ गरीब लोगों के लिए कानून है। उनको जेलों में डाला जाता है, उनसे टैक्स वसूल किया जाता है। उन पर टैक्स ये नहीं है कि कोई आए आपके घर और कहे कि आप पर ये टैक्स है, नहीं। आप आटा ख़रीदते हैं, आप चीनी ख़रीदते हैं, आप ऑयल ख़रीदते हैं, आप कपड़ा ख़रीदते हैं। मतलब दोस्तों आप लोग अगर पेंसिल भी ख़रीदते हैं ना, उन पर टैक्स लगाया है, हमारी कंट्री ने उस पर टैक्स लगाया है, आप लोग टैक्स पे करते हैं। आप लोगों को पता नहीं है कि आप लोग इस मुल्क के लिए कितने टैक्स पे करते हैं, ठीक है। आप लोगों को लूटा जा रहा है, हर लिहाज से, हर तरफ से आप लोगों को लूटा जा रहा है, लेकिन आप लोगों को ये पता नहीं है कि हम टैक्स पे कर रहे हैं, ठीक है। आप लोगों को मतलब आप लोग बिल्कुल इससे ना खबर है, ठीक है। तो दोस्तों इसके अलावा इनमें मैं एक क्वेश्चन छोड़ रहा हूं कि हाउ टू स्टॉप चाइल्ड लेबर इन पाकिस्तान और ऑल ओवर द वर्ल्ड, कि दुनिया के हर मुल्क से, हर कोने में जो भी गरीब मुल्क हैं, जो भी चाइल्ड लेबर में ममालिक जो मुब्तला है, उनसे इनका ख़ात्मा कैसे किया जाए। तो दोस्तों आप लोग ज़रूर इसका आंसर कमेंट बॉक्स में मेंशन करें। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गई होगी। अगर फिर भी आप लोगों को इन टॉपिक्स में कोई भी प्रॉब्लम है तो बराए मेहरबानी आप लोग कमेंट बॉक्स में मेंशन करें। अगर ना हो, अगर आप लोगों को फिर भी समझ ना आए तो आप लोग ज़रूर मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सएप नंबर कमेंट बॉक्स में मेंशन है, सॉरी यूट्यूब चैनल के एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
میں نے دیا ہوا ہے. تو دوستوں امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. تھینک یو ویری مچ.